चैप्टर नंबर 9 वर्स 24। सूरह तौबा में अल्लाह ताला ने फरमाया, कुल इनकाना आबाउकुम व अबनाउकुम व इख्वानुकुम व अज़वाजुकुम व आशीरतुकुम व अमवालुक्तरक्तुमूहा व तिजारतुन तख्शौना कसादहा व मसाकिनु तर्दौनहा अहब्बा इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिही व जिहादिन फी सबीलिही फतरब्बसू حتى ياتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين। اے نبی ان کو سنا دیجیے ان لوگوں کو, اے لوگو اے ایمان کے دعوے دارو, اگر تمہیں تمہارے باپ, تمہارے بیٹے اور تمہارے بھائی اور تمہاری بیویاں یا بیویوں کے لیے شوہر اور تمہارے رشتہ دار اور تمہارے مال جو بڑی محنت سے کما کے تم نے خطے بھرے ہوئے ہیں, بڑا عزیز ہے تمہیں, اور تمہاری تجارت جس کی کساد بازاری کا تمہیں ہمیشہ اندیشہ ہوتا ہے کہیں مندہ نہ ہو جائے, بند نہ ہو جائے, اور تمہاری حویلیاں, تمہارے مکانات جن کو تم بہت پسند کرتے ہو, یہ 8 چیزیں اگر محبوب تر ہیں اللہ سے اور اللہ کے رسول سے اور اللہ کی راہ میں جہاد کرنے سے, فتربصوا, انتظار کرو, ٹھہرے رہو, حتی یاتی اللہ بامری واللہ لا یہدی القوم الفاسقین, انتظار کرو, بیٹھے رہو یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اپنا فیصلہ سنا دیں, اور اللہ ایسے فاسقوں کو کبھی ہدایت نہیں دیتا۔